الهدايات برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين يا رب العالمين. زندگی تو حکومت میں پیمان گم زندگی تو حکومت میں پیمان گم بور گن ہمیں رات دو جکی جکی کرم دنیا تیار رات دو جکی غم میں تو رکے ماہ تمہیں پیمان گم غم میں تو رکے ماہ تمہیں پیمان گم زندگی یت حدستا غفلت رودم اثر یت حدستا غفلت رودم اثر ین رسول زندگی دو